بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے لایا ہوں ایک برانڈ نیو فلیٹ جو کراچی میں فور سیل ہے. اس ویڈیو میں آپ کو اس کی مکمل تفصیل مل جائے گی, اس کی لوکیشن, اس کی ڈیمانڈ, کانٹیکٹ ڈیٹیلز, تمام معلومات آپ کو اس ویڈیو میں ملنے والی ہیں. ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور کمنٹس باکس میں اپنی مفید رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. اور اگر آپ میرے چینل میں نئے تو سبسکرائب کر کے بیل کے نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو فوراً مل سکے. اور اگر آپ بھی اپنی کسی پراپرٹی کو سیل کروانا چاہتے ہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. جی تو دوستو, آپ اس وقت ایک برانڈ نیو فلیٹ کی انٹیریئر کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں. فورتھ فلور کا یہ فلیٹ ہے. اس فلیٹ میں ٹوٹل 3 بیڈ رومز, 2 باتھ روم, ایک اوپن کچن اور ٹی وی لاؤنج بنے ہوئے ہیں. اس فلیٹ کے 2 بیڈ رومز میں اٹیچ باتھ رومز موجود ہیں. روڈ فیسنگ ویسٹ اوپن ہوادار یہ فلیٹ ہے. کافی کشادہ ہے اور اس میں وینٹیلیشن کا خاص خیال رکھا گیا ہے تاکہ آپ کو ہوس اور گھٹن کا احساس نہ ہو. 2 بیڈ ڈی ڈی کا یہ فلیٹ ہے. اس فلیٹ کے فلور, کچن, باتھ روم سب ٹائل ماربل ہیں. بجلی, پانی, گیس اور تمام سہولیات زندگی یہاں قریب ہی موجود ہیں. اور پانی کے لیے بورنگ کنیکشن بھی ہے اور لائن کا پیٹا پانی اپنے شیڈیول ٹائم کے مطابق آتا ہے. بجلی اور گیس دونوں کے میٹرز موجود ہیں. خوبصورت اور ریڈی ٹو موو یہ فلیٹ ہے. اور فائل اس کی بلڈر ٹرانسفر والی ہے. آپ اسے خرید کر ایز اے فرسٹ اونر اپنے نام پر رجسٹری کروا سکتے ہیں. 3 کمروں کے اس فورتھ فلور کے برانڈ نیو فلیٹ کی لوکیشن 8 چوک لیاری ہے اور مین روڈ فیسنگ کا یہ فلیٹ ہے. اچھی لوکیشن پہ ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 47 لاکھ روپے ہے جو نیگوشیبل ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے. آپ مزید تفصیلات اور وزٹ کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. تھینکس فار واچنگ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.